حدیث نمبر 1845، حضرت صالح بن خوات رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس شخص سے روایت کرتے ہیں جس نے ذات رقا غزوہ نجد کے دن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ نماز خوف پڑھی کہ ایک گروہ آپ کے ساتھ صف بستہ تھا اور دوسرا گروہ دشمن کے مقابلے میں تھا، جو آپ کے ساتھ تھے آپ نے ان کو ایک رکعت پڑھائی، پھر کھڑے رہے اور انہوں نے اپنے طور پر نماز مکمل کی اور وہ دشمن کے مقابلے میں کھڑے ہو گئے، اور دوسرا گروہ آیا تو آپ نے ان کو وہ رکعت پڑھائی جو باقی تھی، پھر بیٹھے رہے اور ان لوگوں نے اپنی نماز خوف مکمل کی، پھر آپ نے سلام پھیرا۔